बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब अदर चैनल कलम काफ़िला पाकिस्तान में हूँ गुल बख्शाल। कौमी मंज़र में आज मेरे कलम का उन्वान है और कलमी जहाद जारी रहेगा। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ़्ते मैंने कौमी मंज़र का आखिरी कॉलम लिखा, लेकिन अरशद शरीफ की शहादत ने मुझे दोबारा कलम उठाने पर मजबूर कर दिया। कौमी लुटेरों ने अरशद शरीफ के जस्ते खाकी को ताबूत में दफन तो कर दिया, लेकिन उसकी सोच और किरदार के हसीन रूह को कैसे दफन किया जा सकता है। वतनदोस्त अहले कलम यहूदी वेंटिलेटर पर जिंदा हुक्मरान के परस्तार हैं और न गीत निगार। इन्होंने अपने दिल पर लिखी मौत की तहरीर को मिटा कर वहाँ शहादत लिख दिया है, इसलिए कि नाज है तुम पर वतन के, नाज है तुम पर तुम्हारे देश को अरशद शरीफ, नाज है तुम पर तुम्हारे देश को अरशद शरीफ। माओ ने इस देश को तुमसे हंसी दिल भर दिए और लिख गया तारीख़ अपने खून से अरशद शरीफ, लिख गया तारीख़ अपने खून से अरशद शरीफ। आओ अब हम भी जलाएं अपने अपने घर दिए, और सूरत इंसान में वो शैतान दहशत गर्द हैं, सूरत इंसान में वो शैतान दहशत गर्द हैं। हुक्मरानी के लिए मगरिब ने जो नौ कर दिए, और पालतू कुत्ते हैं वो इस देश में अहले कलम, पालतू कुत्ते हैं वो इस देश में अहले कलम, जो जलाते हैं यजीदों के लिए दर पर दिए, और रंग लाता है शहीदों के लहू से इनकलाब, रंग लाता है शहीदों के लहू से इनकलाब। देश को इब्ने अली ने गुल 72 सर दिए। नाज़रीन, हमें तस्लीम करना होगा कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हक़ और सदाकत की एक और आवाज़ को दफन कर दिया गया, लेकिन दफनाने वाले कमबख्त भूल गए हैं कि ऐसे दफन होने वाले दफन नहीं हुआ करते, वो अपने किरदार और अमल में ज़िंदा रहते हैं। हक़ और सदाकत के अलंबरदार इनके किरदार और अमल में अरशद शरीफ जैसे शेर की तरह ज़िंदा रहने की सोचते हैं। पाकिस्तान में अमरीकी वेंटिलेटर पर जिंदा हुक्मरान वक्त के फ़िरऔन हैं, लेकिन लाशों पर सियासत करने वाले बखूबी जानते हैं कि हक़ और सदाकत की आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। पाकिस्तान क्या, दुनिया भर में पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले जानते हैं कि हक़ और सदाकत के अलंबरदार अरशद शरीफ को किसने दास्ताने पहन कर शहीद करवाया। खारियाँ के शहरी बखूबी जानते हैं, लाहौर में मेरे सर का निशाना लगाया गया, लेकिन वो मुझे गिरा नहीं सके और आज तक नहीं गिरा सके। आज भी अपने कलम की हुर्मत और देश की अज़मत के लिए ज़िंदा हूँ। जो पाकिस्तानी होते हैं वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले खारियाँ के मुमताज़ सहाफ़ी साकिब शब्बीर लिखते हैं, मेरा मुल्क जन्नत है या जहन्नम, ये तो नहीं मालूम, मगर इतनी अकल आ गई है कि यजीद के हाथ पर बैत करने वाले बग़ैर किसी हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होकर इनाम व इकराम और मनसब पाते हैं, और शिद्दात को खुदा न मानने वालों को इस जहन्नम नुमा मुल्क से न सिर्फ मुल्क बदर होना पड़ता है, बल्कि उसे रूए ज़मीन पर कहीं भी जाए पनाह तक नहीं मिलती, और फिर वतन की मिट्टी में दफन होने की इजाज़त भी तब मिलती है जब बोलती ज़बान खामोश हो जाए, लिखता कलम बाँझ हो जाए। आफ्ताब शाह जैसे वतन दोस्त बरमला कह रहे हैं, आज
ارشد شریف قتل نہیں ہوا، بلکہ سچ، بے باکی، جرت، بہادری اور انسانیت قتل ہوئی ہے۔ آج ہر وہ پاکستانی جو درد دل رکھتا ہے، آفتاب شاہ جیسے دوست برملا کہہ رہے ہیں کہ آج ارشد شریف قتل نہیں ہوا، بلکہ سچ، بے باکی، جرت، بہادری اور انسانیت قتل ہوئی ہے۔ آج ہر وہ پاکستانی جو درد دل رکھتا ہے خون کے آنسو رو رہا ہے اور سوچ رہا ہے کہ اپنے بچوں کو جھوٹ بولنے کا سبق یاد کروانا شروع کر دیں، اس لیے کہ اس دیش کے منافق سہنی دھرتی میں مزید سچ کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے۔ یہاں جو بھی سچ بولے گا مارا جائے گا، اور جو جھوٹ بولے گا، جھوٹ لکھے گا، عیش کی زندگی بسر کر سکے گا۔ ارشد شریف کے قتل سے ایک بار پھر ثابت ہو گیا ہے کہ سچ ہر دور میں سولی چڑھتا ہے اور جھوٹ ہر دور میں رسوا ہو کر بھی رسوا نہیں ہوتا۔ کس قدر بد نصیب ہیں پاکستان کے وہ بڑے جنہیں اپنے دیش کی آب و ہوا بھی نصیب نہیں، وہ زندگی کی خوشیاں یہودی دیش میں گزارتے ہیں۔ ناظرین، محبت وہ ایک ہاتھ کی تالی ہے جس کے لیے دوسرا ہاتھ لازم نہیں ہوتا، اور اگر طلب کی جستجو روح کی سیرابی کا مطالبہ کرے تو خیال کا رنگ پھیکا پڑ جاتا ہے۔ اس نگر میں عقل، خرد، فکر اور سوچ کا روز قتل عام ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک نقطہ، ایک نگاہ، ایک چہرہ ہر فکر اور سوچ کو زیر نگین لا کر فتح کا اشک برا جشن منایا جاتا ہے۔ رات کی سیاہی میں خیال یار کا عکس اس طرح مجسم ہوتا ہے کہ دل کے مندر میں وصل کی گھنٹیاں بجنے لگتی ہیں، اور کئی بار فراق کی تیز آندھی میں وجود عشق کے چیتڑے تپتے سورج کی مانند ہر خوشی کو ڈھانپ کر شوق کا رقص کرتی ہے۔ جب ساری دنیا بھول جائے اور کوئی ایک فرد ساری دنیا بن جائے تو پاؤں میں یادوں کی گھنگروؤں کی دیوانگی کا ناچ شروع ہو جاتا ہے۔ ایسا ہی رقص، ایسا ہی گناہگار رقص ہماری پاک دھرتی پر جاری ہے۔ ناظرین، کینیا کے دارالحکومت نیروبی کے قریب کسی خاموش شاہراہ پر بڑی بے دردی سے ارشد شریف کے سر میں گولی مار کر اسے شہید کر دیا گیا۔ ارشد شریف پاکستان سے کیوں گیا؟ اس لیے کہ اس پر اور اس کے خاندان پر اس کی سچائی کے جرم میں پاکستان کی سرزمین تنگ کر دی گئی تھی۔ وہ پاکستان سے دبئی گیا، لیکن اسے تو مقتل بھجوانا تھا۔ یزیدوں نے دبئی حکام کو مجبور کر دیا۔ اب یہ کوئی سوال نہیں کہ کس نے مجبور کیا، ہر کوئی جانتا ہے لیکن بولتا نہیں، اس لیے کہ بولنے کے لیے پاکستان کی سپریم کورٹ شواہد کو نہیں سوچتی، ثبوت مانگتی ہے۔ حالانکہ مریم نواز کی ٹویٹ کے بعد کسی اور ثبوت کی ضرورت ہی نہیں رہی، لیکن خون کس کے ہاتھ پر دیکھا جائے، قاتل تو داستانے پہنے مقتول کے غم میں برابر کا شریک ہے۔ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد آصف علی زرداری نے کہا تھا، میں قاتل کو جانتا ہوں لیکن نام نہیں بتاؤں گا۔ لیاقت علی خان کو اپنے ہی دیش میں سر عام شہید کر کے موقع پر ہی قاتل کو بھی اڑا دیا گیا تاکہ قتل کا کوئی نشان باقی نہ رہے۔ ایسے میں آج ارشد شریف جان سے گیا۔ ارشد شریف سے پہلے بھی کئی ارشد شریف جان سے گئے۔
آئندہ بھی جاتے رہیں گے، لیکن کلمی جہاد جاری رہے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ ناظرین، امید ہے قومی منظر میں آج کا کالم حالات و واقعات کے حوالے سے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور آپ سے درخواست گزار ہوں کہ میرا چینل سبسکرائب کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لیکن گھنٹی بجانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔